آپ نے ارشاد فرمایا اربع اذا كانت فيك ما ضرك ما فاتك من الدنيا. آپ نے فرمایا کہ میری امت چار باتیں مجھ سے لے لو فرائض کے بعد. دیکھو میرے بھائی بہنوں, نماز کی معافی نہیں ہے, اس کو ہر حال میں پڑھنا ہوتا. ایک ایمان 24 گھنٹے فرض ہے, نماز 5 وقت فرض ہے, روزہ سال میں 1 مہینہ فرض ہے, زکوٰۃ سال میں 1 منٹ 1 ٹائم کے لیے فرض ہے, سال گزرنے کے بعد آئندہ سال آنے تک اس کو کلیئر کرو. حج زندگی میں 1 دفعہ فرض ہے, جب کبھی اللہ توفیق دے اس کو ادا کرو. تو ان فرائض کے بعد پھر ان فرائض میں صرف نماز ایسی ہے جس میں کوئی عذر قبول نہیں سوائے بے ہوشی اور موت کی. تو میری یہ سب بہن بھائیوں سے گزارش ہے, بچے بچیوں سے, نماز ضرور پڑھیں, اللہ کے واسطے نماز ضرور پڑھیں. اس میں کوئی معافی اللہ تعالیٰ نے نہیں رکھی, اللہ کے لیے میں آپ سب سے منت کرتا ہوں. اس کے بعد نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ کے بعد, زکوٰۃ اور حج مالداروں پر ہیں, لیکن اس کے بعد یہ ایک حدیث پر میں عمل کر لوں, یہ سامعین عمل کر لیں, جہاں تک میرا پیغام پہنچے وہ عمل کر لیں, تو میرے نبی کا فرمان ہے تمہارا دنیا میں کوئی نقصان نہیں ہے, تمہیں دنیا میں کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی. تم پرامن رہو گے, اللہ کے سائے میں رہو گے, اور جب دنیا یہ ہے تو آخرت پھر یقیناً اللہ تعالیٰ ان کا ساتھی بن جاتا ہے. وہ چار باتیں کیا تھیں؟ صدق و حدیث, حفظ و امانت, حسن و خلیقت, عفت فی تعمت. چار بات. آپ نے ارشاد فرمایا ہمیشہ سچ بولنا, جھوٹ نہ بولنا. دوسرا فرمایا حفظ و امانت. دیکھو میری امت, زندگی میں امانت دار, امانت کی حفاظت کرنا. کیا مطلب؟ کسی کو دھوکہ نہ دینا, کسی کے ساتھ فراڈ نہ کرنا, کسی کے ساتھ 2 نمبری نہ کرنا. تیسرا فرمایا حسن و خلیقت, اپنے اخلاق اچھے کرنا, اپنے بول کو میٹھا کرنا. اور چوتھی بات ہے عفت فی تعمت, کہ رزق حلال کمانا. اس کے بعد آنکھیں بند. پھر موت ایسا ہے, اللہ کے رب ہونے کی قسم, یہ مرد یا عورت, اس کے لیے موت سب سے بہترین تحفہ ہوگا, بہترین تحفہ ہوگا, کہ جب یہ اللہ کی بارگاہ میں جائے اللہ اسے ہنس کے ملے گا, خوش ہو کے ملے گا, اور یہ اللہ کو خوش ہو کے ملے گا.